अस्सलाम वालेकुम नाजरीन प्रोग्राम आबाद सिंध में मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ थे। वो नाजरीन, इस हफ्ते हमारे प्रोग्राम का जो मौजू है वो मौजू है कि मुल्क में मज़ीद नए सूबे बनाने की तजवीज़ पेश की गई है, और ये जो तजवीज़ पेश की गई है उसके हवाले से हम बात करेंगे, क्योंकि नए इंतज़ामी यूनिट के हवाले से डिबेट हो रहा है कि मुल्क भर में जो है 20 सूबे बनने चाहिए। तो उसको कौन लोग हैं जो इसको मतलब डिबेट में ला रहे हैं, कौन से वो रिसर्चर हैं, कौन से वो जो हैं एंकर्स हैं जो इस बात को मतलब तस्दीक कर रहे हैं कि नए सूबे मज़ीद बनने चाहिए। और पहले तो अगर मुल्क की सूरत हाल देखते हैं कि जो 4 सूबे, जो 4 इंतज़ामी जो यूनिट है, उनको ही आप सही तरीके से नहीं चला सकते। जो एडमिनिस्ट्रेटिव है वो हर सूबे में अगर देखा जाए तो वो अक्सर आपको फेल नज़र आएगी, और करप्शन इतनी ज़्यादा है कि अगर करप्शन को हम देखें तो जो नए सूबों के हवाले से डिबेट हो रहा है, बात हो रही है कि मतलब सिंध में, पंजाब में, बलूचिस्तान में चारों जो सूबे बने हुए हैं, मतलब उसमें मज़ीद नए सूबों को एडिशन किया जाए, उनका एडिशन किया जाए। तो मसला ये है कि जो नए सूबे बनेंगे तो उसके जो क्या असरात पड़ेंगे, सियासी, समाजी और मुआशी असरात क्या पड़ेंगे। और अगर सिंध की बात करें तो सिंध जो है 6000 साल एक कदीम धरती है, कदीम एक सकाफ़त है और एक का वतन है। तो ये जो प्रोपेगेंडा हो रहा है कि 6 सूबे मज़ीद और सूबे बनेंगे, 20 सूबे, तो क्या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट जो हैं वो क्या करेंगे। माजी में भी एक हमने एग्ज़ाम्पल लिया था, वफाक ने, फेडरल गवर्नमेंट ने, कि सिंध को साबका सिंध बोलने लगे और 1 यूनिट की तश्कील दी गई है। 1 यूनिट के बाद ये हुआ कि मामलात और पेचीदा हो गए, ख़राब हो गए, क्योंकि सिंध के जो लोग हैं वो अपने वतन से, अपनी सिंध धरती से बहुत प्यार करते हैं। और बलूचिस्तान का भी ऐसा ही किस्सा है कि बलूचिस्तान के जो लोग हैं बहुत ज़्यादा सेंटीमेंट हैं अपनी वतन से, अपनी धरती से और अपने वसाइल से बहुत प्यार करते हैं। अब ये जो नया शोशा एक उठा है, एक मामला उठा है कि मज़ीद 20 सूबे बनाए जाए, तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे कि पाकिस्तान में नए सूबे बनने से क्या मसाइल हल हो सकेंगे, उसी हवाले से हम बात करेंगे। आज हमारे साथ जो टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं वो हैं अमान अल्लाह शेख, जो कौम परस्त भी हैं और मुसन्निफ़ हैं, लेखक हैं, उनसे हम बात करेंगे। अमान अल्लाह शेख साहब, ये पाकिस्तान में एक नई डिबेट शुरू हुई है कि नए इंतज़ामी यूनिट, नए सूबे बनने चाहिए, तो आपको क्या लगता है कि ये जो दोबारा एक मसला जो हमारे सामने आया है, एक डिबेट सामने आई है कि इंतज़ामी यूनिट बनने चाहिए, तो क्या आप इस बात से एग्री करते हैं कि जो पाकिस्तान में नए इंतज़ामी यूनिट बनाने के जो प्रपोज़ल पेश किया गया है, या जो एक ड्राफ्ट तैयार किया गया है, आपने भी देखा होगा, पढ़ा होगा, तो क्या उससे मसाइल हल हो सकते हैं क्या? भाई, सिंधी में एक कहावत है कि पान न पाले कुत्ता धारे। उर्दू में उसकी बात है कि अपने आप को जो है मेंटेन नहीं कर पा रहा है, ऊपर से जो है कुत्ते पाल रहा है। तो ये हमारे स्टेट का अलमिया है। ये स्टेट जो है 71 के बाद इनको अपने फेल्यूर्स के जो है सबक देना चाहिए, मगर आज तक सबक नहीं दिया है। और मैं आपको बताऊं कि ये जो शोषा छोड़ा गया है कि भाई ये इतने सूबे बनने चाहिए, मैं आप देखें कि ये 4 जो फेडरेटिंग यूनिट्स हैं इनको संभाल पा रहे हैं? नहीं संभाल पा रहे हैं। इसलिए ये इन्होंने जानबूझ कर किसी न किसी एंगल से शोषा छोड़ा हुआ है ताकि लोग डिस्टर्ब रहें, ताकि लोगों को कंफ्यूज कर दें। और स्टेट जो होती है उसका काम होता है पब्लिक के आम मसाइल हल करना। आप देखें कि ये गवर्नमेंट क्या, आप 75 ईयर्स बैक चले जाएं तो किसी भी गवर्नमेंट ने पब्लिक के मसाइल पर को हल करने के लिए तवज्जो नहीं है। फिर वो जो है मुख्तलिफ उसके लिए वो मुख्तलिफ किस्म के ये जो है हरकतें करते रहते हैं। इससे जो है फेडरेशन को और नुकसान रहता है। आप ये देखें कि ये जो हजरात जो भी कह रहे हैं कि बनने चाहिए, किस तरह बन सकते हैं। अब ये सिंध जो है वो हिस्टोरिकल फैक्ट है। सिंध हिस्टोरिकल फैक्ट है। हिस्टोरिकल फैक्ट को उनके पूछे बगैर जो है ये आप टच ही नहीं कर सकते हैं। इसलिए मैं आपको सिर्फ बताता हूँ कि स्टेट जो है अपने मसाइल, लोगों के मसाइल हल करने के काबिल नहीं रही है। इसलिए इस तरह के जो हैं शोषे छोड़े जाते हैं, और इससे इनके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को, पॉलिटिकल सेटअप को, इन सब को नुकसान पहुंचने का जो है अंदेशा हम रद्द नहीं कर सकते हैं।
تو اچھا، آپ کا کہنا ہے کہ یہ جو اسٹیٹ ناکام ہو گئی ہے اور یہ شوشا اسٹیٹ نے چھوڑا ہے کہ لوگوں کے جو مسائل حل نہیں کر سکی ہے، اس کی وجہ سے کہ لوگ ڈائیورٹ ہو جائیں، انگیج ہو جائیں دوسرے مسائل میں، تو کیا اس بار بھی مطلب ہر بار کی طرح آپ کو لگتا ہے کہ اس بار بھی اس بات میں کوئی سنجیدگی نہیں ہے، یا اس میں کوئی سنجیدگی دکھائی دے رہی ہے آپ کو؟ بھائی اس میں 0% سنجیدگی دیکھ رہا ہوں. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ میں 0% دیکھ رہا ہوں. صحیح. اس لیے کہ میں بنیادی طور پر پولیٹیکل ورکر ہوں، اور یہ جی جی. صوبے جو بنائے جاتے ہیں وہ ایک تو آئین سازی کے وسیلے بنائے جاتے ہیں. یہ صحیح. انہوں نے، میں پھر کہتا ہوں کہ انہوں نے یہ فیلر اس لیے چھپایا ہے کہ لوگوں کے جو دن بدن کے مسائل ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ آپ دیکھیں پورے ملک میں صرف سندھ کی بات نہیں کر رہا ہوں، سندھ کو لے لیں، بلوچستان کو لے لیں، کے پی کو لے لیں، پنجاب میں لے کے کہیں بھی پولیٹیکل سرٹنٹی آپ کو نظر نہیں آئے گی. صحیح. پولیٹیکل مستحکم انداز ہے ہی نہیں، اور اس کی جگہ آہستہ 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 انارکی آ رہی ہے. ہم آصف بدبختی ہماری یہ ہے کہ ہمارے جو حکمران آتے ہیں وہ ان کے اپنے جو ہے ایجنڈا ہوتی ہے، اپنے کو کس طرح خوشحال کریں، کس طرح پبلک کے کاندھوں پر سوار رہیں. اس لیے یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سب جو ہے مسائل نہ حل کرنے کے لیے ایک جو ہے انہوں نے ایک فیلر چھوڑا ہوا ہے. اور دوسری بات ہے کہ ہم آہستہ آہستہ، مجھے سخت خوف بھی ہوتا ہے اور سخت میں جو ہوں وہ کبھی کبھی کنفیوژن میں چلا جاتا ہوں کہ ہم انارکی کی طرف جا رہے ہیں، انارکی کی طرف جا رہے ہیں. جس شہر کراچی میں ہم اور آپ رہتے ہیں جی. وہاں دیکھیے کہ سورج غروب ہونے کے بعد بندہ نکلنے کے لیے جو رسک لیتا ہے. پورے ملک میں جو ہے انارکی پھیلی ہوئی ہے، اور انہوں نے اگر اپنے آپ کو نہیں سنبھالا تو یہ ملک جو ہے وہ سول وار کی طرف جائے گا. اور سول وار میں اتنی خرابتیں ہوتی ہیں، اتنی جو ہیں قباحتیں ہوتی ہیں کہ آپ کا پورا پولیٹیکل اسٹرکچر جو ہے وہ شیک اپ ہو جاتا ہے. صحیح. اچھا امالہ صاحب، آپ نے کہا کہ ملک بھر میں ایک انارکی کا ماحول ہے. ایز اے پولیٹیکل ورکر جو ہے آپ کیا سوچتے ہیں کہ اگر یہ جیسے بنگال کا مثال ہے، بنگلہ دیش الگ ہو گیا، یہ تو مطلب ایک وہ بنگلہ دیش کو بھی سنبھال نہیں سکے. بلوچستان کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، سندھ کے معاملات آپ کے سامنے ہے کہ سندھ میں جو حالات ہیں، کوئی گورننس نہیں ہے، کوئی لا اینڈ سچویشن آرڈر نہیں ہے. تو یہ مزید صوبوں کا جو شوشہ چھوڑا گیا ہے تو اس سے کیا فرق پڑے گا پولیٹیکل، مطلب اس میں کیا مطلب فرق پڑے گا سیاسی طور پہ؟ میں دیکھ رہا ہوں، واچ کر رہا ہوں اس پوری سینیرو کو، سوائے جذباتی باتیں کرنے کے سوا کچھ بھی نہیں. ایک میں آپ کو مثال دیتا ہوں. یہ سندھ گورنمنٹ نے پلیٹ کلچر کو جو ہے انیشیٹ کیا تھا. یہ پلیٹ کلچر کو، اس پر جو ہے ہمارے ایم کیو ایم والے بھائی ایسے اڑ گئے جیسے خدا نخواستہ پورے پاکستان خطرے میں پڑ گیا ہے. یہ آپ آصف میں پھر تیسری مرتبہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ یہ خود بخود نہیں ہوتا ہے مگر کیا جا رہا ہے. اب آپ نے جیسے بنگال کا مثال دیا، ہماری بدبختی یہاں ہے، یہاں جو ہے ریسٹ آف دا پاکستان میں ہے کہ یہاں ایک سیاسی اشرافیہ گزشتہ 75 برس سے یہاں حکمرانی کر رہی ہے، اور انہوں نے بنگال کے شکست سے بھی سبق نہیں حاصل کیا ہے. اب دوسرا مسئلہ ہے جو میں بار بار پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے ریپیٹ کرتا ہوں کہ جب تک یہاں مڈل کلاس پالیٹکس میں نہیں آئے گا تب تک یہ جو ہے انارکی رہے گی، اور انارکی کا ہمیشہ مستقبل جو ہے تباہ کن ہوتا ہے. میں مڈل کلاس ریپیٹ کرتا ہوں، ہمارا مڈل کلاس جو ہے نا وہ اگر پالیٹکس میں آئے گا تو ان کو آہستہ آہستہ ریپلیس کرے گا. صحیح. اچھا وہی بات ہے کہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں وسائل بھی اتنے نہیں ہیں. اب این ایف سی کا جو مثال آپ لے لیں کہ این ایف سی ایوارڈ کے حوالے سے جو صوبوں میں صحیح تقسیم نہیں ہوتے، ایک فائنینشیل ایوارڈ صوبوں کو مطلب وہ نہیں دیا جاتا. 18ویں ترمیم کا آپ مثال لے لیں، اس میں بھی وہ وفاق کو بضد کہ صوبوں کو اتنے اختیارات نہیں ملنے چاہیے. تو یہ مزید صوبے بنانے کا صرف شوشہ ہے آپ کہہ رہے ہیں؟ جی ہاں، میں پھر بھی کہتا ہوں کہ یہ شوشہ ہے، تاکہ جیسے آپ نے کہا نہیں ہے کہ یہ کوئی سنجیدہ بات نہیں ہے کہ یہ بنانا چاہتے ہیں. یہ جو ہے مسائل حل کرنے سے، ہم مسائل حل کرنے سے اپنے آپ کو گریز کر رہے ہیں. جیسے آپ نے اشارہ کیا کہ 18th امینڈمنٹ، این ایف سی ایوارڈ وغیرہ وغیرہ، اور دوسرا یہ ہے کہ صوبوں کو جو ہے یا فیڈریٹنگ یونٹس کو حق اس مالی وسائل میں حق جو ہے ریڈیوس کیا جائے، یہ اس پر کام کر رہے ہیں.
ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ امان اللہ شیخ صاحب، آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے ہمیں قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، ہمارے ساتھ قوم پرست رہنما اور آتھر اور پولیٹیکل ورکر امان اللہ شیخ صاحب موجود تھے، جنہوں نے کہا کہ یہ جو ایک شوشہ ہے صوبوں کا، ان کو اس بات میں کوئی سنجیدگی نظر نہیں آتی کہ مزید صوبے بنائے جائیں گے۔ حالانکہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے ملک بھر میں، اور اس کے دو چیزیں ہیں کہ جیسے کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو صوبوں کو اختیارات منتقل ہوئے ہیں، اور دوسرا NFC ایوارڈ کے معاملے پہ اگر دیکھا جائے تو جو وفاق ہے فیڈرل گورنمنٹ ہے صوبوں کو وہی اختیارات نہیں دے پا رہا، تو مزید صوبے کیسے بنائے گا، مزید انتظامی یونٹ کیسے بن سکتے ہیں جب آپ یہ جو 4 یونٹ ہیں، 4 صوبے، ان کو ہی آپ ڈسٹریبیوشن صحیح نہیں کر رہے، تو آپ مزید صوبوں کو کیسے ریسورسز اتنے کہاں سے لائیں گے، کیسے کریں گے؟ اس بات سے حوالے سے ہم نے ڈسکس کیا۔ ابھی یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک مختصر سا بریک۔